بسم الله الرحمن الرحيم. کیا ناپاک, کیا ناک کی ریزش, یہ کیا ہوتا ہے بھائی؟ ناپاک ہوتی ہے ناک کی گندگی, پاک ہوتی ہے یا ناپاک؟ اسد خان کے پی کے, پاک ہوتی ہے جی گندگی, یہ پاک ہوتی ہے, مگر پاک کا مطلب یہ نہیں ہے کہ اب آپ کوئی اس کو کوئی شخص کھانا شروع کر دے, پھینک دینا چاہیے. کیا امتحان میں نقل کر سکتے ہیں؟ دھوکہ دینا جائز نہیں ہے بھائی. ہاں بھائی, کیا شارک مچھلی حلال ہے؟ کیا شارک مچھلی کا کھانا جائز ہے یا نہیں؟ ہارون صاحب امریکہ سے پوچھتے ہیں. جناب ہارون صاحب, شارک کو جب آپ نے مچھلی کہہ دیا نا, تو اس کا مطلب وہ حلال ہے, کیونکہ مچھلی سمندر کی حلال ہے, تو شارک بھی حلال ہے, ویل مچھلی بھی حلال ہے. بلا ترتیب صورتیں پڑھنے سے نماز کا حکم, یہ آخری سوال ہے. اگر نماز میں صورتوں کی ترتیب کو آگے پیچھے کر کے پڑھا جائے تو نماز کا کیا حکم ہوگا؟ آفرین اورنگ آباد انڈیا سے. صورتوں کی ترتیب آگے پیچھے کر لی تو خلاف سنت ہے, غلط ہے, مکروہ ہے, لیکن نماز ادا ہو جائے گی, نماز پر اثر نہیں پڑتا, نماز ادا ہو جائے گی.